सानह 9 मई के बाद तहरीक इंसाफ के बिखरने का अमल जारी है। ऐसे में इमरान खान के साबिका दस्ते रास्त और एटीएम कहलाने वाले जहांगीर तरीन की जानिब से अपनी जमात इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के क़याम से इन अफवाहों को तक़वियत मिली है कि मुल्क में एक बार फिर मुक़्तदरा क़ुव्वतें कोई किंग्स पार्टी तश्कील दे रही हैं। ताहम जहांगीर तरीन अपने साबिका कप्तान को कितना टफ टाइम देने में कामयाब होते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। दूसरी जानिब सीनियर सहाफ़ी इबादुल हक की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में सियासी जमात का क़याम तो कदरे आसान है, लेकिन इसकी अवामी सतह पर पजीराई एक इंतहाई कठिन अमल है। इसी वजह से कई सियासी जमातें कायम तो रहीं, लेकिन वक्त के साथ साथ तांगा पार्टी बन गईं। इबादुल हक के मुताबिक सियासतदानों और जनरलों समेत मुख्तलिफ मकादब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात ने सियासी जमातें तो बनाई, लेकिन इनमें से बड़ी तादाद को अवामी सतह पर कोई कामयाबी न मिल सकी, बल्कि ये जमातें सिर्फ इलेक्शन के रजिस्ट्रेशन रिकॉर्ड का हिस्सा बनने के सिवा कोई खास काम न कर सकीं। इस वक्त इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर दस्तयाब फहरिस्त के मुताबिक कमीशन में रजिस्टर्ड जमातों की तादाद 168 है। गुज़िश्ता दिनों लाहौर के 5 स्टार होटल में एक नई सियासी जमात का जन्म हुआ। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी नामी ये जमात वो दूसरी सियासी जमात है जिसका बाज़ाब्ता ऐलान किसी 5 स्टार होटल में किया गया। इससे पहले 1997 में साबिक सदर सरदार फारूक लगारी ने अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी होने के बाद अपनी सियासी जमात मिल्लत पार्टी की बुनियाद भी 5 स्टार होटल में रखी थी। इत्तफाक से उस वक्त भी यही होटल और यही हाल था। अलबत्ता मिल्लत पार्टी को किंग्स पार्टी नहीं कहा जा सकता, जैसे इस्तेहकाम पाकिस्तान के बारे में एक अमूमी राय है। मुल्क में किंग्स पार्टी की ना तो इस्तिलाह कोई नई है और न ही इसका तजुर्बा नया है। ज्यादा पुरानी बात नहीं है। जब 12 अक्टूबर 1999 को नवाज शरीफ की हुकूमत खत्म हुई तो इसके बाद मुस्लिम लीग नून से एक नई सियासी जमात बनाने का अमल शुरू हो गया। इस पर मरहलावार काम हुआ और शुरू में मुस्लिम लीग नून को छोड़ने या इससे नाराज रहनुमाओं ने एक हम ख्याल ग्रुप बनाया जिसे मुस्लिम लीग हम ख्याल का नाम दिया गया, लेकिन जल्द ही वो एक सियासी जमात में तब्दील हुआ। शुरू में इस मुस्लिम लीग के करता धरता साबिक गवर्नर पंजाब मियां अजहर रहे। फिर गुजरात के चौधरी बरादरान यानी चौधरी शुजात हुसैन ने इसकी बागडोर संभाल ली। इस तरह मुस्लिम लीग नवाज से मुस्लिम लीग कायदे आज़म यानी काफ लीग वजूद में आई। इस किंग्स पार्टी ने 2002 के इंतखाबात में कामयाबी हासिल की और पीपल्स पार्टी के 10 अरकान को अपने साथ मिलाकर हुकूमत बना ली। पीपल्स पार्टी के अलग होने वाले 10 अरकान ने अपने ग्रुप को पीपल्स पार्टी पैट्रियट का नाम दिया। इस तरह पीपल्स पार्टी के टिकट पर कामयाब होने वाले राव सिकंदर इकबाल वजीर दिफा और सैयद फैसल सालेह हयात वजीर दाखिला बन गए। इससे एक इत्तफाक कहें या फिर नाम की करामात के जनरल परवेज मुशर्रफ के अलावा जनरल अयूब खान और जनरल जियाउल हक ने भी सरकारी सतह पर जिस सियासी जमात की सरपरस्ती की वो मुस्लिम लीग ही थी। अलबत्ता उनके साथ लाहिक़े मुख्तलिफ रहे। जनरल अयूब खान के दौर में इसे मुस्लिम लीग कन्वेंशन तो जनरल जियाउल हक के दौर में सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग ही कहा गया। जनरल जियाउल हक के बाद मुस्लिम लीग तकसीम दर तकसीम हुई। मुस्लिम लीग नून, मुस्लिम लीग जोनिजो, मुस्लिम लीग जिना और फिर मुस्लिम लीग ज़िया वजूद में आई। इस सब के अलावा पहले से मौजूद मुस्लिम लीग फंक्शनल भी कायम है। जनरल अयूब खान ने मुस्लिम लीग कन्वेंशन तख्लीक की जिसके मुकाबले में मुस्लिम लीग कौंसल रही। फिर पीर पगाड़ा की फंक्शनल लीग सामने आई और इसके एक रुकन मोहम्मद खान जुन्नी जो 1985 के गैर जमाती इंतखाबात के बाद वजीर आजम बने और फिर एक और मुस्लिम लीग वजूद में आई। 1992 में मुस्लिम लीग नून की दाग बेल डाली गई और फिर इसने 1993 में इंतखाबात में हिस्सा लिया। इस सब के अलावा सियासतदान मलिक कासिम अपने नाम से एक मुस्लिम लीग यानी मुस्लिम लीग कासिम के जरिए सियासत में मुतहर्रिक रहे। साबिक फौजी सदर परवेज मुशर्रफ के दौर में किंग्स पार्टी मुस्लिम लीग काफ का ज़हूर हुआ, लेकिन ओहदे से अलग होने के बाद जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ ने अपनी जमात आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी। मुस्लिम लीग के मुख्तलिफ धड़ों का हिस्सा रहने वाले सियासतदान शेख रशीद अहमद ने अपनी खुद की जमात अवामी मुस्लिम लीग कायम की। किसी एक सियासी जमात के ज़ेर ताब आने पर इसकी तकसीम भी कोई नई बात नहीं है। जनरल जियाउल हक के मार्शल के बाद पीपल्स पार्टी बराह रास्त निशाने पर थी। पीपल्स पार्टी से भी इसके जाने माने रहनुमा अलग हुए, बल्कि नए नाम से पीपल्स पार्टी का दोबारा जन्म हुआ। पीपल्स पार्टी के बानी और साबिक वजीर आजम
ذوالفقار علی بھٹو پر جب کڑا وقت آیا تو ان کے قریبی ساتھی اور ان کی کابینہ کے ارکان ان کا ساتھ چھوڑ گئے۔ ذوالفقار علی بھٹو کی کابینہ کے رکن مولانا کوثر نیازی نے علیحدگی اختیار کر کے پروگریسو پیپلز پارٹی بنائی۔ پھر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حنیف رامے نے لاہور میں مساوات پارٹی کی بنیاد رکھی۔ اس طرح 1986 میں پیپلز پارٹی کے دو اہم اور بڑے نام سندھ کے وزیر اعلیٰ غلام مصطفیٰ جتوئی اور سابق گورنر غلام مصطفیٰ کھر نے نیشنل پیپلز پارٹی قائم کی۔ پیپلز پارٹی کے سیاسی سفر میں کئی دھڑے بنے۔ ان میں ایک دھڑا بے نظیر بھٹو کے بھائی نے پیپلز پارٹی شہید بھٹو کے نام سے بنایا۔ اس کے علاوہ زید شہید بھٹو کی بنیاد پیپلز پارٹی کے ایک رہنما رانا شوکت محمود نے رکھی، جس میں پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے پرانے رہنما شریک ہوئے، لیکن بعد میں یہ پارٹی شہید بھٹو میں ضم ہو گئی۔ پیپلز پارٹی کے پیٹریاٹ اور شیرپاؤ کے لائقے سے بھی دو دھڑے وجود میں آئے۔ 2002 میں اس وقت کی پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کی کسی قسم کی تعدیبی کارروائی سے محفوظ رہنے کے لیے پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین تشکیل دی اور اسی نئے نام سے الیکشن کمیشن میں رجسٹریشن کروائی تاکہ سال 2002 میں ہونے والے انتخابات میں حصہ لیں۔ پیپلز پارٹی اب بھی پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے نام سے انتخابات میں حصہ لیتی ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کے بیک وقت دو عہدے رکھنے یعنی صدر مملکت اور پارٹی صدارت رکھنے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کے روبرو درخواست کی سماعت کے دوران آصف علی زرداری کے وکیل اور سابق چیئرمین سینٹ وسیم سجاد نے یہ بیان دیا تھا کہ اب پیپلز پارٹی ایک سیاسی جماعت نہیں رہی اور نہ ہی الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہے۔ صرف پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین ایک سیاسی جماعت کے طور پر رجسٹرڈ ہے اور صدر آصف علی زرداری کے پاس اس کا کوئی عہدہ نہیں ہے۔ 1970 کی دہائی میں سیاست میں قدم رکھنے والی ایک شخصیت ایئر مارشل ریٹائرڈ اصغر خان نے اس بات پر زور دیا کہ ملک میں زیادہ سیاسی جماعتیں نہیں ہونی چاہیے، لیکن ایئر مارشل اصغر خان نے سیاسی زندگی میں دو جماعتیں بنائیں۔ انہوں نے پہلے جسٹس پارٹی کے نام سے ایک سیاسی جماعت کی بنیاد رکھی اور پھر اسے دیگر تین سیاسی جماعتوں کے ساتھ ضم کر کے نئی سیاسی جماعت پاکستان جمہوری پارٹی بنا لی۔ اس اتحاد میں سابق وزیر اعظم چودھری محمد علی کی جماعت نظام اسلام پارٹی، سابق ڈپٹی وزیر اعظم نور الامین کی قومی محاذ اور نوابزادہ نصر اللہ خان کی عوامی لیگ اس سیاسی جماعت کا حصہ تھے۔ اس پارٹی کی صدارت بعد میں نوابزادہ نصر اللہ خان کو مل گئی۔ ایئر مارشل ریٹائرڈ اصغر خان نے پھر نئی جماعت تحریک استقلال قائم کی۔ یہ جماعت کبھی انتخابات میں کامیاب تو نہیں ہوئی، البتہ اس جماعت سے نواز شریف دیگر مشہور شخصیات نے سیاست شروع کی، جبکہ اعتزاز احسن اور محمود قصوری بھی کچھ عرصے کے لیے اس کا حصہ رہے۔ محمود علی قصوری نے جب تحریک استقلال میں شمولیت کی تو پھر یہ کہا گیا کہ تحریک استقلال کو پارلیمنٹ میں نشست مل گئی کیونکہ وہ اس وقت رکن اسمبلی تھے۔ ایئر مارشل اصغر خان نے سیاست سے کنارہ کشی کی تو اپنی جماعت کو تحریک انصاف میں ضم کر دیا، لیکن آج بھی تحریک استقلال اسی نام اور اسی سے ملتے جلتے نام سے قائم ہے۔ ایئر مارشل ریٹائرڈ اصغر خان عسکری حلقے سے اکیلے نہیں تھے جنہوں نے اپنی جماعت قائم کی۔ ان کے علاوہ سابق آرمی چیف جنرل مرزا اسلم بیگ نے 1996 میں عوامی قیادت پارٹی کی بنیاد رکھی۔ لیفٹیننٹ جنرل امیر عبداللہ خان نیازی یعنی جنرل نیازی نے جماعت عالیہ مجاہدین بنائی اور سابق ڈائریکٹر جنرل ISI جنرل حمید گل نے سیاسی جماعت تحریک اتحاد تو قائم کی، لیکن اس کی الیکشن کمیشن میں رجسٹریشن نہیں کروائی۔ پیپلز پارٹی کے عام رہنما اور سابق صدر فاروق لغاری نے بھی ایک سیاسی جماعت بنائی، اس کا نام ملت پارٹی رکھا گیا اور اس میں ان کے قریبی دوستوں اور پیپلز پارٹی کے ناراض لوگوں نے شمولیت کی، لیکن پھر اس جماعت کا وجود ختم ہو گیا کیونکہ فاروق لغاری نے اپنی زندگی میں ہی اسے اس وقت کی کنگز پارٹی مسلم لیگ قاف میں ضم کر دیا تھا۔ دینی جماعتوں پر ایک نظر ڈالی جائے تو جماعت اسلامی میں 1956 کے ماچھی گوٹ کے اجتماع کے سوا کوئی بڑی تقسیم نہیں ہوئی، جب جماعت اسلامی کے امیر احسن اصلاحی سمیت کئی رہنماؤں نے اس سے راہیں الگ کر لی۔ جماعت اسلامی نے 1993 کے انتخابات جماعت اسلامی کے بجائے پاکستان اسلامی فرنٹ کے نام پر لڑے، لیکن کامیابی نہ ملی۔ JUI کے دو دھڑے جمیعت العلماء اسلام فضل الرحمان اور جمیعت العلماء اسلام سمیع الحق کی شکل میں موجود ہیں۔ اسی طرح جمیعت العلماء پاکستان کے بھی نورانی گروپ اور نیازی گروپ رہے۔ پاکستان عوامی تحریک کے نام سے ڈاکٹر طاہر القادری نے بھی اپنی جماعت بنائی اور ایک مرتبہ رکن اسمبلی منتخب ہوئے۔ MQM نے نہ صرف اپنا نام تبدیل کیا بلکہ یہ بھی دھڑے بندی کا شکار رہی۔ پہلے مہاجر قومی موومنٹ سے متحدہ قومی موومنٹ میں تبدیل ہوئی۔ اسی جماعت کا حقیقی گروپ بھی سامنے آیا۔
اور اب MQM پاکستان اور MQM لندن بھی ہیں۔ اسی جماعت کے ایک رہنما اور سابق سینیٹر مصطفیٰ کمال نے ایک سرزمین پارٹی بھی بنائی تھی۔ سابق فلم سٹار مسرت شاہین نے تحریک مساوات کے نام سے سیاسی جماعت بنائی جو صرف خبروں کی حد تک رہی۔ اس کے علاوہ سابق چیف جسٹس پاکستان جسٹس ریٹائرڈ افتخار محمد چودھری نے پاکستان جسٹس ڈیموکریٹک پارٹی کی بنیاد رکھی، جس کے پلیٹ فارم سے ایک آدھی پریس کانفرنس ہوئی۔ 1993 کے عام انتخابات کے بعد اس بات پر چرچا ہوا کہ ملک نے 2 پارٹی سسٹم یعنی 2 جماعتوں کے سیاست کی طرف سفر شروع کر دیا ہے، لیکن یہ تجربے بھی ریت کی دیوار کی طرح ثابت ہوئے اور دیگر سیاسی جماعتیں بھی پارلیمنٹ تک پہنچنے میں کامیاب رہیں۔ سیاست دانوں نے سب سے زیادہ شاید گزشتہ 20 برس میں سیاسی جماعتوں کو خیر بات کہا اور ایک جماعت سے دوسری اور پھر تیسری جماعت میں شمولیت اختیار کی، اور یہ سلسلہ ابھی جاری ہے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔